لآلہ والصلاة والسلام على اہلہ. انتہائی معزز محترم علماء کرام, جتنے بھی ہمارے باہر سے آنے والے مہمان, ہمارے مقامی احباب, مقامی علماء کرام, جتنے بھی حضرات یہاں پر تشریف لائے ہیں, میں آپ تمام حضرات کو شکریہ ادا کرتا ہوں. دل کی اٹھا کرائیوں سے آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارے جتنے یہاں کے مقامی احباب ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, ہمارے نوجوان ہیں, جنہوں نے ہر موقع پر سرپرستی کی, جنہوں نے ہر موقع پر میرا ساتھ دیا, ہر موقع پر میری حوصلہ افزائی کی, اللہ تعالیٰ آپ تمام حضرات کو اپنی شاہ نشان جزائے خیر عطا فرمائے. میں گزارش کرتا ہوں جتنے ساتھی باہر بیٹھے ہوئے ہیں, سیڑھیوں میں ہیں, بازار میں ہیں, اور ہم نے یہاں پر رہائش کا سلسلہ شروع کیا, اس وقت تک الحمدللہ ان 6 سالوں کے اندر 18 کے قریب افاظ کرام نے دستار فضیلت یہاں سے حاصل کی. اس سے پہلے 2013 سے پہلے 33 الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد. سبحان اللہ. وعلى آلہ وأصحابہ الذین اوفوا عہدہ. الذين هم مصابيح الرحمة ومفاتيح الغرر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم, فكان فضل الله عليك عظيما. وقال تعالى في مقام آخر, إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. تو غني أزهر دو عالم من فقیر. سبحان اللہ. روز محشر عذر ہائے من پذیر. گر حسابم رات بینی نا گزیر, از نگاہ مصطفیٰ پنہا بغیر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب التكريم حضرات علماء اکرام، میزبان مکرم، فاضل نوجوان، برادر عزیز حضرت مولانا کفیل عباسی صاحب، محترم بزرگو، دوستو اور عزیز نوجوان ساتھیو، آج 23 جون 2019 ہم یہاں مدرسہ تعلیم القرآن باسیاں ایبٹ آباد میں اس ادارہ کے سالانہ دستار فضیلت کے عنوان سے منعقد اس پروقار تقریب میں جمع ہیں. رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. یہ دینی علوم کے ادارے، مدارس، مساجد، جیسے ابھی مولانا عباسی صاحب آپ سے گزارش کر رہے تھے کہ ان سے محبت کیا کریں، ان کو تحقیر کی نظر سے نہ دیکھا کریں. آپ کی آنے والی نسلوں تک یہ ادارے دین پہنچائیں گے. آپ ذرا تصور کریں اگر یہ اپنا کام چھوڑ دیں کہ ہم نے کوئی ٹھیکہ تو نہیں لیا آپ تک آپ کے بچوں کو پڑھانے کا، تو ہماری نسلوں تک قرآن کیسے پہنچے گا؟ کاروبار یہ بھی کر سکتے ہیں، اچھی دکان چلا سکتے ہیں، بزنس کر سکتے ہیں، یہ کام چھوڑ دیں اپنا ذاتی کام کریں، اچھا کما سکتے ہیں. لیکن یہ وہ درویش ہیں جو آپ کی نسلوں تک قرآن پہنچانے کے لیے اپنی دنیا قربان کیے ہوئے ہیں. ان سے محبت کیا کریں، تعاون بھی کیا کریں، اگر تعاون نہیں ہو سکتا تو محبت ضرور کیا کریں. علم فطرت ہے، اللہ کی طرف سے نازل شدہ کلام ہے. اور باسیاں کے دوستو، علم ہر انسان، ہر ذی روح، ہر متنفس کی جبلی خواہش ہے. ہر بندہ چاہتا ہے میری جہالت دور ہو، مجھے علم آ جائے. اگر کوئی انسان آسمان پر اور فلکیات پر اور ستاروں پر تحقیق کر رہا ہے، میں اسے بھی علم کہتا ہوں. ہم یونیورسٹیوں اور کالجوں کی تعلیم کی تردید نہیں کرتے. اگر کوئی انسان ارضیات پر، نباتات پر، جمادات پر تحقیق کر رہا ہے تو وہ بھی علم ہے. کوئی کوہ پیما پہاڑوں پر چڑھ رہا ہے، پیمائش کر رہا ہے، وہ بھی اس کی ایک تجسس ہے، ایک جستجو ہے. اس کے نتیجے میں وہ جو کچھ مرتب کرتا ہے وہ بھی علم ہے. لیکن باسیاں کے دوستو، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر قرآن کی صورت میں جو علم آیا، اس کی انفرادی شان یہ ہے
کہ وہ انسانوں کو ان کے خالق کی پہچان کراتا ہے. باقی علوم اور ہمارے اس دینی اداروں کے علوم میں ایک موٹا سا فرق سمجھ گئے آپ. باقی علوم چیزوں کا تعارف پیش کرتے ہیں, آسمان کا, زمین کا, لیکن قرآن خالق کا تعارف پیش کرتا ہے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام باسیاں کے دوستو, علم کے شوق میں, علم کی طلب میں, اما خدیجہ فرماتی ہیں کہ شادی تو پہلے ہو گئی تھی نا نبوت ملنے سے, اما خدیجہ فرماتی ہیں کہ جب تک وحی کا آغاز نہیں ہوا تھا روز غار حرا میں تشریف لے جاتے اور اتنے بے قرار ہوا کرتے تھے, اتنے مضطرب رہا کرتے تھے جیسے کوئی پیاسا شدید گرمی میں تپتے ہوئے صحرا میں پانی کی تلاش میں بے قرار ہوتا ہے. میرے آقا سچائی کی جستجو میں یوں بے قرار, اسی کو شاید قرآن نے کہا وَوَجَدَكَ ظَالًا. اے پیغمبر, ہم نے آپ کو سرگرداں پایا, آپ کو متجسس دیکھا, فہدا, ہم نے علم کو آب حیات بنا کر آپ کو پلا دیا. پھر علم آیا غار حرا میں, پہلی وحی کون سی ہے جی؟ علماء مستثنا ہے, آپ بولیے پہلی وحی کیا آئی؟ جزاک اللہ. روح الامین آئے, فرمایا اقرا ما نا بقارین, سینے سے لگایا دبوچا اور تین مرتبہ یہ ماجرا ہوا, اور پھر فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. پڑھیے محبوبم, پڑھیے اقرا, علم کا حکم ہے نا جی, تعلیم کا حکم ہے, پڑھیے. یہ قرآن آیا ہے, اقرا بسم ربک الذی خلق, خالق کائنات کے مبارک نام سے پڑھیے محبوبم, جس کی عظمت کا یہ عالم ہے کہ اس نے, جس کی کاریگری کا, جس کی قدرت کا یہ عالم ہے کہ اس نے جمے ہوئے خون سے انسان کو پیدا کیا. اقرا وربک الاکرم, اس رب کے نام سے پڑھیے جو بڑا کریم ہے, بڑا مہربان ہے. الذی علم بالقلم, جس نے قلم کے ذریعے انسانوں تک علم پہنچایا. یہ جو بالقلم, یہاں آپ کو ایک موتی دیتا جاؤں, یہاں رب العالمین نے علم کی دو قسمیں بتائیں. کتنی قسمیں جی؟ یاد رکھیں گے کہ بھول جائیں گے؟ انشاءاللہ. الذی علم بالقلم ایک قسم, علم الانسان ما لم يعلم دو, میں نے قلم کے ذریعے انسانوں تک علم پہنچایا, کتابوں کے ذریعے, تحریروں کے ذریعے. یہ منقول علوم ہو گیا آپ کا.
جو انسانوں کے علوم ہیں، انسانوں کے تجربات سے نکلے ہیں اور انسانوں تک پہنچے، منقول علوم بالقلم، اس میں آپ کے جدید علوم بھی ہیں، سائنسی علوم بھی ہیں. یہ سائنسی علوم کوئی وہی تو نہیں ہے نا جی، یہ سارے انسانوں کے تجربے. قرآن نے ان تمام علوم کو بالقلم کے لفظ سے تعبیر کیا. اور دوسرا، علم الانسان ما لم يعلم. کچھ علم تو وہ ہیں جو انسانوں نے اپنی عقل اور اپنی حواس سے حاصل کر لیے، اور کچھ علم وہ ہیں جنہیں انسان کبھی نہ جان سکتا، ہم نے وحی کے ذریعے اسے بتا دیا. یہ دوسری کلمہ، علم الانسان ما لم يعلم، وہ علم بتائے جو وہ پہلے نہیں جانتا تھا. میں اس کو، یہ دوسری قسم کو، ما لم يعلم کو علم وحی کی قسم قرار دیتا ہوں. اور اس کی دلیل دوسری جگہ پر قرآن میں، رب العالمین نے اپنے پیغمبر سے فرمایا، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ. یہ وہی بات ہوگی نا جی، مَا لَمْ يَعْلَمْ والی. میرے پیغمبر، ہم تیرے قلب پر، تیرے سینے پر قرآن کہ وہ علوم نازل کرنے والے ہیں جو اس سے پہلے انسانوں کے پاس نہیں تھے. مالم تکن تعلم. وکان فضل اللہ علیک عظیما، اور یہ علم وحی، علم شریعت تو بڑا افضل ہے، بڑا عظیم ہے، رب کا فضل ہے، رب کا کرم ہے. دیکھیں آپ نے، بالقلم والے علوم کو فضل اور عظیم نہیں قرار دیا، ما لم يعلم والے علوم کو اللہ نے اپنا فضل اور عظمت والا علم قرار دیا. قرآن کریم علوم شریعت لایا ہے، اور قرآن کی عظمت آج ماشاءاللہ ہم سب قرآن کریم کی محفل میں جمع ہیں. ابھی تین بچوں کی جو اس مدرسہ سے فارغ ہوئے، ان کی دستار بندی بھی ہوگی. قرآن کی عظمت قرآن ہی سے. قرآن کتنی عظمتوں والی کتاب ہے یہ جو بچے پڑھ رہے ہیں. رب العالمین نے فرمایا، فَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. قرآن کی عظمت یہ ہے کہ یہ نازل کیا ہے رب العالمین نے. کس نے نازل کیا؟ رب العالمین. نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ، اور اسے لایا کون ہے؟ روح الامین، جبریل امین. دو عظمتیں ہو گئیں اس کتاب کی، تنزیل ہے رب العالمین کی اور لانے والا ہے روح الامین. بلسان عربی مبین. زبان کیا ہے اس قرآن کی کتاب کی؟ عربی مبین. علی قلبک لتکون من المنذرین. اتارنے والا تو رب العالمین ہے، قرآن کو لانے والا روح الامین ہے، زبان عربی مبین ہے، اور جس کے قلب اطہر پر نازل کیا گیا وہ زمانے کے لیے رحمت للعالمین ہے. جس کی عظمت کا یہ عالم ہے، صاحب قرآن کی عظمت کا یہ عالم ہے، ماں سے پوچھئے، سیدہ آمنہ سے،
فرماتی ہیں جب اللہ کا محبوب امانت بن کر میرے شکم میں آیا, ابھی دنیا میں نہیں آیا تھا, اس کے آنے سے پہلے میں نے اس کی عظمتوں کے نشان دیکھے, اس کی رفعتوں کے برہان دیکھے, عظمتوں کا یہ عالم تھا کہ میں جس راستے سے گزرتی ہوں شجر و حجر مجھے سلام کرتے ہیں. عظمتوں کا یہ عالم ہے, سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ خدا کا محبوب امانت بن کر جب میرے شکم میں آیا, پانی لینے کے لیے میں کنوؤں پر جاتی ہوں, پانی اٹھ کر خود ہی منڈیروں تک آ جاتا ہے. عظمتوں کا یہ عالم ہے, سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کھارے پانیوں میں لعاب دہن ڈال دیتی تھی, میرے آنے والے مہمان کی عظمتوں کے اکرام میں رب کھارے پانیوں کو میٹھا بنا دیتا ہے. عظمتوں کا یہ عالم ہے, سیدہ آمنہ فرماتی ہیں عظمتوں کا یہ عالم کہ جب میرے نامولود اور میرے یتیم نے دنیا میں آنا تھا, اس کی عظمتوں کے نشان میں نے یوں دیکھے کہ جن پتھروں پر میرا پاؤں آ جاتا تھا وہ پتھر روئی کے گالوں کی طرح نرم ہو جایا کرتے تھے. عظمتوں کا یہ عالم ہے کہ رات کو سو جاتی ہوں, خواب میں مجھے انبیاء اور رسول مبارکی دیا کرتے ہیں, کوئی پوچھے نہ حلیمہ سے عظمتیں علی قلبک لتکون من المنذرین. قرآن کریم ایک یتیم پر نازل ہوا باسیاں کے دوستو, اور وہ یتیم اتنا بلند ہوا کہ سدرۃ المنتہا بھی اس کی گرد راہ بن گیا. اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیے. یتیم پر نازل ہوا, اس کی عظمتیں پوچھنی ہوں تو حلیمہ سعدیہ سے پوچھئے, فرماتی ہیں پیدائش کے بعد میں در یتیم پر پہنچی, آمنہ سے یتیم لیا میں اس کو کبھی دیکھتی ہوں اٹھا کے جو لائی ہوں, کبھی اس کو دیکھتی ہوں کبھی اپنی اونٹنی کی کمزوری کو دیکھتی ہوں. فطرت نے پکار کر کہا حلیمہ غم نہ کر پریشان نہ ہو, تو نے اپنی اونٹنی کی لاغری اور کمزوری دیکھی ہے, جس کو اٹھا کے لائی ہے اس کی عظمتیں اور برکتیں نہیں دیکھی. بٹھا تو صحیح. سیدہ حلیمہ فرماتی ہیں جب میں سست رفتار لاغر اور کمزور اونٹنی پر بیٹھی, وہ سبک رفتار ہوئی, وہ بڑی تیز ہوئی, میری ہمجولیوں نے مجھے پوچھا حلیمہ جب آ رہی تھی تو تیری اونٹنی بڑی سست رفتار تھی, واپس جا رہی ہے ہمیں کراس کر رہی ہے, سواری بدل لی ہے. سیدہ حلیمہ نے فرمایا سواری نہیں بدلی ہے, میں نے تو سوار بدل لیا, میں نے تو محمد عربی کو لائی ہے. صاحب قرآن کی عظمت پوچھنی ہو تو آمنہ سے پوچھ چکے, حلیمہ سے پوچھ چکے, سیدہ خدیجہ سے پوچھئے, وہ میرے آقا کی ازدواجی زندگی کا پہلا باب, پہلی رفیقہ حیات. بیویاں شوہروں کی قائل ہوتی ہیں, میری ماؤں بہنوں تک بھی آواز جا رہی ہے, ہر انسان کتنا پارسا ہو یا نیک ہو لیکن بیوی اسے اچھی طرح جانتی ہے, اس لیے کہ اس کا ظاہر اور اس کا باطن دونوں بیوی کے سامنے ہوتے.
سیدہ خدیجہ فرماتی ہیں اگرچہ ہے تو وہ میرا سرتاج ہے تو میرا شوہر لیکن اس کی عظمتوں کا یہ عالم ہے کہ کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. وہ میرا محبوب ہے, وہ عظیم ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پوچھنی ہو تو فاطمہ الزہرا سے پوچھئے, خاتون جنت سے پوچھئے. فرماتی ہیں ایک غزوہ کے نتیجے میں, ایک جنگ کے بعد جب مدینے کی مسجد نبوی میں مال غنیمت بانٹا جا رہا تھا, سیدہ فاطمہ بھی اپنے بابا کے حضور آئیں, اپنے ہاتھوں کے چھالے دکھائے, عرض کی ابا جان چکی پیس پیس کر میرے ہاتھوں پہ چھالے بن گئے. آپ نے سارے مدینے میں غلام اور کنیزیں تقسیم کی ہیں, ایک کنیز ایک نوکرانی بیٹی کو بھی دے دیجئے, گھر کے کام میں میرے ساتھ ہیلپ کر لیا کرے گی. یہ بات میں اپنی ماؤں بہنوں تک پہنچانے کے لیے کر رہا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی کنیز نوکرانی مانگتی ہو, میں محمد ہوں, انسانوں کو سربلند کرنے آیا ہوں, انسانوں کو غلام بنانے کے لیے نہیں آیا. تو خدیجہ کی بیٹی ہے, تیری ماں نے دولت کو ٹھکرا کر میرے فقر والے آنگن کو اپنایا, ساری زندگی میرے ساتھ فقر کے ساتھ گزاری. کنیز تو نہ مانگ لیکن تجھے میں نسخہ بتا دیتا ہوں کہ جب گھر کا کام کاج کیا کر, جب چکی چلایا کر, تو مجھ پر نازل ہونے والا قرآن پڑھا کر. جب تم مجھ پر نازل ہونے والا قرآن پڑھے گی تو میری بیٹی ساری تھکاوٹ دور ہو جائے گی. اب سیدہ فاطمہ گھر کا کام بھی کرتی ہیں, آسمان کی آنکھ وہ نظارے کبھی نہیں بھلا پائے گی. جب علی کے گھر میں فاطمہ کے ہاتھ چکی چلاتے تھے, فاطمہ کے لب قرآن پڑھتے تھے, سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے والد کی ہدایت کے مطابق قرآن پڑھتی ہیں. سیدہ پڑھتی ہیں اذا الشمس کورت واذا النجوم قدرت وَإِذَا الْجِبَالُ سُجِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ. یہ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا, کوئی ان سے پوچھے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے. محترم دوستو باسیاں کے, میرے آقا
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے علم قرآن لائے ہیں, اور اس علم کی, قرآن کی روشنی سب سے پہلے جن دلوں پر پڑی وہ صحابہ اکرام کے دل ہیں. ان میں سب سے بہتر اور سب سے افضل وہ صحابہ ہیں جو خلفاء راشدین ہیں, وہ چار. اس کے بعد عشرہ مبشرہ ہیں, پھر بدری صحابہ ہیں, پھر ایک درخت کے نیچے بیعت رضوان کرنے والے صحابہ ہیں. یہ سارے کے سارے صحابہ عظیم بھی ہیں, بہادر بھی ہیں, شجاع بھی ہیں. صحابہ اکرام تو شجاعت میں اور بہادری میں ایسے بے مثال تھے جو بظاہر بڑی چھوٹی سی جسم و جان کے مالک, چھوٹے درمیانے سے قد کے, لیکن عرب کے ایک بہت بڑے پہلوان مرحب کو پچھاڑ دیا. تو یہ بہادری ہے کہ نہیں صحابہ اکرام کی؟ جب بدر کا مارکہ بپا ہونا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی طرف جب کوچ کرنے کا اعلان کیا اور قطاریں لگ گئی صحابہ اکرام کی فوج میں بھرتی کے لیے, ہر ایک نام لکھوانے کے لیے بے قرار تھا, قطار لگی ہوئی ہے, اس میں بفرے ہوئے جوان بھی تھے, تجربہ کار بوڑھے بھی قطار میں کھڑے تھے بدر کے میدان میں جانے کے لیے, بزدلی نہیں دکھائی انہوں نے. صحابہ نے بدر کے میدان میں جانے کے لیے بزدلی نہیں دکھائی, ان کی شجاعت کا یہ عالم تھا کہ قطار میں کھڑے تھے بوڑھے بھی, جوان بھی, بچے بھی آ کھڑے ہوئے. رحمت عالم کی نگاہ نبوت نے جائزہ لیا, رافع رافع, چھوٹا سا صاحب یہ عمر ہے 13 سال, کتنی 13 سال, ننا صحابی. احد کے محاذ پر کہا, رافع تم بچے ہو ہٹ جاؤ, تم نہیں جاؤ گے ساتھ. آسمان کی آنکھ نے یہ منظر بھی دیکھا کہ رافع نے اپنی ایڑیاں اٹھا لی قد بڑا کرنے کے لیے, ایڑیاں اٹھا لی, پنجوں کے بل کھڑے ہو گئے, کہا اللہ کے رسول دیکھو تو چھوٹا ہوں بڑا ہوں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ننے منے مجاہد کی شجاعت اور بہادری کی یہ ادا اتنی پسند آئی, فرمایا اچھا اسے اجازت دے دو, یہ بڑا بے قرار ہے, یہ ہمارے ساتھ جائے گا. جو ہی اجازت ملی بارگاہ نبوت سے حضرت رافع کو, تو مسرور ہو کر جھومتے ہوئے واپس آئے اور آ کر اپنے دوستوں سے کہنے لگے, مجھے اجازت مل گئی, میں جاؤں گا بدر کے میدان میں, اللہ کی عظمت پر, محمد عربی کی رسالت اور اسلام کی حقانیت کے لیے لڑوں گا, اور پھر میں جب لڑوں گا تو لڑتا لڑتا کفر کے ہاتھوں شہید ہو جاؤں گا اور خون سے گلاب ہو جاؤں گا, میرا لاشا اٹھا کر. یہ بزدل ہے, میرا لاشا اٹھا کر جب واپس میرے گھر لایا جائے گا تو میری پیشانی میرے خون سے گلاب رنگ ہوگی, میری ماں آگے بڑھے گی میری پیشانی پر بوسہ دے گی, اور میرے خون سے میری ماں کے لب سرخ ہو جائیں گے, اور وہ اعتماد اور ناز سے کہے گی کہ آج میں بھی ایک شہید کی ماں ہو گئی. یا اپنے دوستوں کو کہہ رہا ہے رافع فخر سے کہ مجھے اجازت مل گئی, اجازت پر اتنی خوشی. ایک اور اس کا دوست تھا, کیا نام ہے اس کا جی, سمرہ, سمرہ
وہ بھی بے قرار ہوا, بات سن کر وہ بھی جذبے میں آ گیا, وہ بھی اسی کی عمر کا تھا, وہ بھی جا کے قطار میں لگ گیا. رحمت عالم کی نگاہ ایک اور بچے پہ پڑی, فرمایا نہیں بیٹا ہٹ جاؤ, ہٹ جاؤ, یہ جنگ پہ جانا ہے اور جنگ بچوں کا کھیل نہیں, یہ حرب و ضرب کی بات ہے, بچوں کا کھیل نہیں ہے, ہٹ جاؤ. وہ کہنے لگا اللہ کے رسول آپ نے رافع کو اجازت دی ہے نا؟ کہا ہاں وہ تو خصوصی طور پہ دی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم ہر ایک کو لے جائیں. کہنے لگا اللہ کے رسول میں سمرا ہوں سمرا, رافع میرا دوست ہے اور جب بھی میں اس سے کشتی لڑتا ہوں اس کو ہرا دیتا ہوں, میں رافع کا فاتح ہوں, آپ نے میرے ہاتھوں ہارے ہوئے کو تو اجازت دے دی, میں اس کو جو جیتا ہوا اس کو کیوں نہیں دیتے آپ؟ جذبہ ملاحظہ ہو, صحابہ لوٹنے والے نہیں تن من لٹانے والے ہیں, یہ تن من لٹانے والے ہیں. رحمت عالم نے مسکرا کر فرمایا سمرا اچھا تم اس سے جیت جاتے ہو؟ عرض کی ہاں. فرمایا اچھا ہم تم دونوں کی کشتی کروا دیتے ہیں, میدان میں اگر آج بھی تم جیت گئے تو تمہیں بھی اجازت مل جائے گی. چنانچہ کشتی شروع کروا دی گئی. سمرا کان میں کہتا ہے رافع تجھے تو اجازت مل گئی ہے, تو نے تو ویسے بھی جانا ہی ہے, آج ہار جاؤ آج گر جاؤ, آج گر جاؤ یہ سعادت مجھے بھی لے لینے دو, میں وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی بھر جب بھی کشتی کرو گے میں ہی گروں گا, آج تم گر جاؤ. حضرت رافع نے فرمایا ٹھیک ہے گر جاؤں گا, لیکن کچھ داؤ پیچ لڑا لیں تاکہ پتہ نہ چلے دھاندلی ہو رہی ہے, کچھ داؤ پیچ میں لڑاؤں گا کچھ تم لڑانا, دوران کشتی کسی مرحلے پر میں گر جاؤں گا. اور ایسا ہی ہوا, دوران کشتی حضرت رافع کا پاؤں پھسلا اور وہ گر گئے. حضرت سمرا سینے پر چڑھ بیٹھے اور اللہ کے رسول کو پکارا یہ دیکھیے گرا دیا اس کو, اب اجازت دیجئے. رحمت عالم نے مسکرا کے کہا اجازت تو مل جائے گی, لیکن یہ بتاؤ کان میں کیا کہہ رہے تھے, کان میں کیا کہہ رہے تھے؟ عرض کی اللہ کے رسول وہ تو دوست بھی ہیں نا ہم آپس میں, باتیں تو چلتی رہتی ہیں. رحمت عالم نے دونوں کو اجازت عطا فرمائی. بدر کے محاذ پر میرے صحابہ کی شجاعت و بہادری دیکھیے, ایک طرف کفر شرابیں پی کے آیا ہے میں خار ہے, صحابہ 17 رمضان کو آئے ہیں روزے دار ہیں, ایک طرف ساز و سامان ہے دوسری طرف نبی اور قرآن ہے, ایک طرف قریش کی حوصلہ افزائی کے لیے رنڈیاں گانے گا رہی تھی جنگ کے میدان میں, اور دوسری طرف میدان جنگ میں صحابہ قرآن پڑھ رہے تھے. صحابہ اکرام کا قرآن تھا میدان جنگ میں. شجاعت بہادری کے وہ جوہر دکھائے کہ دوران جنگ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور آ کے کہنے لگا اللہ کے رسول ہمارا پرچم اٹھانے والا صحابی, علم اٹھانے والا جس کے ہاتھ میں لشکر کا پرچم تھا وہ زخمی ہو کر گر گیا ہے, اب آپ بتائیں پرچم بھی گم ہو گیا ہے ہم کس چادر کو کس کپڑے کو لشکر اسلام کا پرچم بنائیں اور علم بردار کون ہو؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا, خیمہ میں تشریف لے گئے, کچھ دیر بعد جب باہر تشریف لائے تو آپ کے ہاتھ میں سیدہ عائشہ کی چادر تھی, اور فرمایا آج کے اس تاریخی معرکہ میں
سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چادر اور اوڑھنی لشکر اسلام کا علم اور پرچم بنے گی۔ تو بدر کی ایک خاص بات یہ ہے کہ صحابہ بہادری سے جان لائے تھے، اور امی عائشہ کا دوپٹہ، امی عائشہ کی آن پرچم بن کے اڑ رہی تھی، اور رحمت عالم دعا کرتے ہیں الہ العالمین آج تو اس میدان میں میری آبرو بھی شامل ہو گئی، میری آبرو کا دوپٹہ بھی شامل ہو گیا، اب تو لاج رکھنا۔ اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ لن تعبد فی الارض ابدا، اگر وہ 313 سرفروش جان ہتھیلیوں پر رکھ کر میدان بدر میں نہ اترتے تو رب العزت کی قسم لا الہ الا اللہ کی حرارتیں ہم تک نہ پہنچتی۔ لوگ کہتے ہیں وہ بزدل تھے، وہ 313 جان ہتھیلیوں پر رکھ کر سرفروش بن کر اگر میدان میں نہ اترتے تو لا الہ الا اللہ ہم تک نہ پہنچتا، اس لیے کہ رسول کہہ رہا ہے ان تہلک ہذہ العصابہ لن تعبد فی الارض ابدا۔ تو صحابہ اکرام سارے کے سارے شجاع ہیں، بہادر ہیں، حضرت علی کی بہادری ملاحظہ ہو خیبر کے محاذ پر، مرحب مرحب لوہے اور زرہ کو پہن کر گھوڑے پہ بیٹھ کے میدان میں اترا، اور آتے ہی للکارا، کہتا ہے قد علیمت خیبر انی مرحب شاک صلاحی بطل مجرب، سارا عرب جانتا ہے کہ میرا نام مرحب ہے، کوئی میرے سامنے لڑائی میں ٹک نہیں سکتا، عرب کا بہادر ہوں، بچہ بچہ میری دلیری اور شجاعت سے واقف ہے، آج میں میدان میں اس لیے اترا ہوں کہ میں نے سنا ہے محمد کے لشکر میں کوئی علی ہے، میں اس کو گراؤں گا۔ علی باہر آئیں للکارا، حضرت علی باہر تشریف لائے اور پیدل تھے اور چھوٹا سا تن، مختصر سی جان، آتے ہی فرمایا یہ علی کو نہیں جانتے تھے، مرحب حضرت علی کو بائی فیس نہیں جانتا تھا۔ حضرت علی فرماتے ہیں تو علی سے لڑ سکے غلط تیرا انداز ہے، تو علی سے لڑ سکے غلط تیرا انداز ہے، تو ہے کوا کفر کا اور اسلام کا وہ باز ہے۔ تو علی سے کہاں لڑ سکتا ہے، تجھ کو کچھ فخر ہے اپنے جسم اور جان کا، تجھ کو کچھ فخر ہے اپنے جسم اور جان کا، تو گیدڑ شیطان کا علی شیر ہے رحمان کا۔ وہ تو اسد اللہ ہے، صحابہ تو سارے بہادر ہیں، مرحب گھوڑے پہ بیٹھا ہوا ہے، اتنا بڑا قد، اتنی بڑی جان، اور علی المرتضی مختصر سے جسم والے، جناب علی کی یہ بات سن کر مرحب مشتعل ہو گیا، گھوڑے سے چھلانگ لگائی، اور حفیظ جالندری کہتا ہے ہو گئی کشمکش شروع مرحب سے اس جرار کی، ہو گئی کشمکش شروع مرحب سے اس جرار کی، مختصر سے جسم والے حیدر کرار کی، میرے رب نے چھوٹے تن کو طاقت سے اتنا بھر دیا،
اٹھا کے مرحب کو علی نے فرش پر پٹخ دیا. حضرت علی سینے پر چڑھ بیٹھے مرحب کے, سینے پر چڑھ بیٹھے علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ, اور مرحب چاروں شانے چت. جناب ملک عظیم نعت خوان برادرم طاہر بلال چشتی صاحب تشریف لائے ہیں. چشتی صاحب, خیبر کے محاذ پر مرحب چاروں شانے چت پڑا ہے اور حضرت علی چھوٹے سی جسامت والے مرحب کے سینے پہ چڑھے بیٹھے. اب بتاؤ صحابہ بہادر ہیں کہ نہیں؟ صحابہ شجاع ہیں کہ نہیں؟ آسمان کی آنکھ نے ایسے درویش, ایسے بہادر سرمست صحابہ اکرام جیسے سینے پہ چڑھ بیٹھے علی المرتضی اور مرحب ہانپ رہا ہے, سانس لے رہا ہے, اور سانس لیتے ہوئے حضرت علی سے کہتا ہے, حضرت علی نے تعارف نہیں کرایا تھا نا, میں علی ہوں, کہتا ہے یہ شکست فاش آج مجھ کو پہلی بار ہے, یہ شکست فاش آج مجھ کو پہلی بار ہے, اب میں سمجھا ہوں تو خود حیدر کرار ہے. حیدر کرار. حضرت علی نے فرمایا سمجھ گئے ہو, مجھے پہچان گئے ہو, تم تو کہہ رہے تھے بچہ کہاں سے آیا ہے, میں بچوں سے نہیں لڑتا ہوں, تم تو کہہ رہے تھے علی کو لاؤ, بچہ کہاں سے آیا ہے, بچوں سے نہیں لڑتا ہوں, تو بچوں سے تو لڑ لے, بڑوں سے بعد میں لڑ لے گا, بچوں سے لڑ لو, بڑوں سے بعد میں لڑ لینا. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مرحب سے, تو جب میدان میں اترا تھا تو نے للکار کر کہا تھا نا, قد علیمت خیبر انی مرحب, کہ سارا عرب جانتا ہے میں مرحب ہوں. میں نے اس وقت تجھے جواب نہیں دیا اس لیے کہ میں نیچے کھڑا تھا, تو گھوڑے پر تھا, اب تو نیچے ہے میں تیرے سینے پر ہوں, اب جواب سن, انلذی سمتنی امی حیدرا, میں وہ ہوں کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے. تو کہتا ہے سارا عرب تجھے مرحب کہتا ہے, میں کہتا ہوں ماں مجھے حیدر کہتی ہے, ساری دنیا مل کر بھی کوئی لقب دے دے, بیٹوں کے سر اتنے بلند نہیں ہوتے, جب مائیں فخر سے کہا کرتی ہیں میرا لال میرا لخت جگر تو حیدر ہے, رب العزت کی قسم حلالی بیٹوں کے سر آسمانوں پر جا لگتے, بیٹا حلالی ہو, بیٹا حلالی ہو, جب ماں کی عظمت کو سنتا ہے تو سر آسمانوں پر جا لگتا ہے. آخر میں میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کر اللہ کا نام اور اس کی عظمت بلند کریں. پڑھیے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.
یہ کلمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، اور یہ کلمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ ساری کمائیاں یہیں رہ جائیں گی، سارے محلات یہیں رہ جائیں گے، سارے بینک بیلنس یہیں رہ جائیں گے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہیں ساتھ جانے والی چیز صرف قرآن ہے، نیک اعمال ہیں، سنتیں ہیں۔ سیدہ فرماتی ہیں کائنات میں میرا اعزاز یہ ہے کہ میرا سرتاج، میرا محبوب امام الانبیاء والمرسلین جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کا سر اقدس میری گود میں تھا، اور جب قبر انور تیار ہوئی، روضہ انور تیار ہوا تو میرے سرتاج امام الانبیاء والمرسلین کا دائمی مسکن، دائمی آرام گاہ میرا گھر بنا۔ عظمتیں دیکھیے۔ ابو بکر کے گھرانے والوں، تمہارا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ کبھی نبی کے سر باپ کی گود میں ہوتا ہے سور کی خلوتوں میں، اور کبھی بیٹی کی گود میں ہوتا ہے سفر آخرت میں۔ وہ سفر ہجرت میں باپ کی گود میں، سفر آخرت میں بیٹی کی گود میں۔ سیدہ فرماتی ہیں میری گود میں امام الانبیاء کا سر ہے، بخار کی شدت ہے، حدت ہے، اور میرا بھائی ابو بکر مسواک چباتا ہوا عیادت کے لیے آیا، اپنے آقا کی عیادت کے لیے آیا۔ رحمت عالم نے طلب کی نظر سے، چاہت کی نظروں سے مسواک کو دیکھا۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے اپنے آقا کی نگاہوں کا مطلب سمجھ لیا۔ میں نے بھائی سے کہا مسواک دے دو، مسواک دے دو۔ جس طرف سے بھائی مسواک کر رہے تھے میں نے اس طرف سے کاٹا، دھو کر اپنے آقا کی خدمت میں پیش کر دی۔ میرے آقا نے فرمایا حمیرہ مسواک تو دے دیا ہے، زوف ہے، نقاہت ہے، مرض ہے، اپنے دانتوں سے چبا کر نرم کر کے دو نا۔ سیدہ فرماتی ہیں میں نے چبایا، نرم کیا، اور پھر دھونے کے لیے پانی کی طرف بڑھی کہ دھو کر پیش کروں۔ میرے آقا نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، فرمایا حمیرہ یہ مسواک مجھے یوں ہی دے دو، میں یوں ہی مسواک کر کے قیامت تک تیری عظمت پر نہ مٹنے والی وہ مہر لگاؤں کہ جس کی روشنی سورج کی کرنوں سے بھی زیادہ ہو۔ یہ سیدہ عائشہ ہے رضی اللہ تعالی عنہا۔ کسی نے پوچھا کہ مادر امت، مادر ملت، آپ ہماری ماں ہیں، ہمیں بتائیے ہمارے آقا کی سیرت کیا تھی؟ پوچھنے والے نے کہا کہ میرے ذہن میں یہ تھا لمبی بات کریں گی، لیکن دو جملوں میں اس فصیحہ و بلیغہ نے، دو جملوں میں وہ منظر، وہ نقشہ کھینچا کہ ادیبوں کا قلم ٹوٹ جائے۔ رب العالمین کی قسم، مقررین کی فصاحت
پانی بھرتی نظر آئے، فوراً کہا کانا خلقہ القرآن، میرے آقا کا اخلاق پوچھتے ہو، سیرت پوچھتے ہو، قرآن پڑھو، سارا قرآن محمد عربی کی سیرت ہے۔ تو سیرت طیبہ کا سب سے بڑا پہلو اور سب سے بڑا پیغام لا الہ الا اللہ، لا یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ پیوند، یہ مال و دولت اکاؤنٹ فل لیں بوجھے بھری ودیو، بوجھے بھری ودیو، چشتی صاحب کی زبان ہے نا جی، بوجھے بھری ودیو، اکاؤنٹ فل لیں عمارتیں بنانے میں مقابلے کرتے ہو۔ قرآن کہتا ہے الہاکم التکاثر، مار ڈالا تمہیں زیادہ سے زیادہ کی حوث نے، حتی زرتم المقابر، قبروں میں پہنچ جاتے ہو، قبروں میں۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم گما، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ میں انتہائی شکر گزار ہوں آپ کا، آپ نے اتنی دیر تک بڑی توجہ سے اور بڑی اخلاص سے اور بڑی محبت سے میری معروضات کو سنا۔ آپ کہہ رہے تھے جیسے مولانا کفیل عباسی صاحب کے گرمی میں آپ لوگ تشریف لائے، اللہ تعالیٰ آپ کو ملتان کی گرمی دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ اس گرمی میں تشریف لائے تو اور یہاں پر بڑی دل جمی سے بیٹھے میرے بعد، الحمدللہ ملک کے مشہور و معروف ثنا خان رسول اور عالم اسلام کی ایک عظیم آواز جناب، بڑے باپ کے بڑے بیٹے، اللہ تعالیٰ ان کے والد صاحب کی قبر اتھر پر کروڑ ہا رحمتیں فرمائے، بڑے نعت خوان تھے۔ آپ کے بعد انشاءاللہ میرے بعد انشاءاللہ تشریف لائیں گے اور گلہائے عقیدت پیش کریں گے، حق تعالی شانو میری حاضری کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آفت زہیب، انشاءاللہ العزیز اس کے بعد عالم شہرت یافتہ ثنا خان مصطفیٰ